بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وأما بنعمة ربك فحدث. نعمت عظمٰ کے شکرانے اور اس کے چرچے کے طور پر رہبر اسلامک فاؤنڈیشن و ادارہ الفیضان ہر سال کی طرح امسال بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی 12 ربیع الاول شریف کو دوپہر 3 بجے پی آئی بی بس اسٹاپ سے عظیم الشان جلوس کا انعقاد کرے گی جو کہ نیشنل پارک پر اختتام پذیر ہوگا. اس جلوس کی قیادت پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ مولانا قبلہ عبدالجبار احمد نقشبندی صاحب مدہ ذیل العالی سربراہ رہبر اسلام فاؤنڈیشن و ادارہ الفیضان اور کثیر تعداد میں علماء کرام، حفاظ کرام، قرآۂ کرام اور طلباء کرام بھی اس میں شریک کار ہوں گے. تمام اہل سنت سے بھی درخواست کروں گا کہ اس عظیم الشان جلوس میں شرکت فرمائیں، محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ثبوت دیں. اور نشہ پارک میں جماعت اہل سنت پاکستان کراچی کا جو عظیم الشان جلسہ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منعقد ہوتا ہے اس میں بھی تمام احباب ضرور شریک ہوں.